آج کے زمانے میں لکھی ہوئی کوئی کتاب وہ اپنا اثر اتنا نہیں رکھتی ہے جتنا اثر وہ کتاب رکھتی ہے کہ جس کے پنے بھی پھٹے ہوئے آپ کو مل جائیں اس کی جو تاثیر ہوگی اس کو کھولنے کے بعد جو آپ کو مٹی کی ڈھانسیں چڑھ رہی ہوں گی اور جو آپ کا جوش اور ولولا آپ کے اندر پایا جائے گا اس کا تو مقابلہ کسی کتاب سے ہو ہی نہیں سکتا آپ کے دل کی اندر اس کا تقدس اتنا بڑھ جائے گا کہ ہاں یہ قدیم ہے تو اس میں ضرور کوئی نہ کوئی خاص چیز مجھے مل جائے گی آپ دیکھیں جادو ٹونے کی کتابیں بیان کی جاتی ہیں جتنی قدیم ہوتی ہیں اس کے بارے میں گمان کیا جاتا ہے کہ ہاں اس کے اندر تو بڑا بہترین قسم کا ٹونا اور جادو موجود ہوگا سہر کی بنیاد اس کے اندر موجود ہوگی عظیم ترین علم اس کے اندر موجود ہوگا ہمارے ہمیں بھی پیش کیے جاتے ہیں فلا کتاب کا مخطوطہ ہے فلا کتاب کا یہ نسخہ ہمیں ملا ہے فلا میوزیم کے اندر یہ نسخہ موجود ہے وہاں سے آپ جا کے دیکھیں کتنا قدیم ہے اور جتنا قدیم ہوگا اتنا ہی آپ کے ذہن پر وہ غلبہ حاصل کرنے کے لیے اثر رکھتا ہوگا کیونکہ آپ کے ذہن میں یہ بٹھا دیا گیا ہے کہ قدیم زمانے کی کتاب جو تین سو میں کتاب لکھی گئی ہوگی اس کا اثر آپ کے اوپر اتنا زیادہ ہوگا کہ آج کے زمانے میں لکھی جانے والی کتاب چاہے وہ کتنے ہی آلہ پیرائے کی کتاب ہو آپ اس کو کبھی اس کا مد مقابل گمان نہیں کریں گے کیونکہ میں تو کئی دفعہ یہ بات کہہ چکا ہوں نا کہ مذہب میں جو آنکھیں ہوتی ہیں وہ ہمیشہ پیچھے کی طرف ہوتی ہیں گدی پہ ہوتی ہیں وہ ہمیشہ اپنے جو قدیم زمانہ ہے اس کو بہتر گمان کر رہے ہوتے ہیں جو پہلے گزر چکا ہے وہ زیادہ اچھا ہے اور روایتیں بھی کچھ ایسی کر رکھی ہیں کہ آنے والا زمانہ فتنوں سے بھرپور ہوگا بھرا ہوا ہوگا جتنا زمانہ آگے بڑھتا جایا جائے گا فتنے بڑھتے چلے جائیں گے جو میں نے پچھلے سیشن کے اندر بھی بات رکھی تھی تو قرآن تو جگہ جگہ اسلاف پرستی کا رد کر رہا ہوتا ہے تقلید کا رد کر رہا ہوتا ہے